नौजवान याद कायदे मिल्लत ज़ेर एहतमाम नबी बचाओ तहरीक, जिसकी सदारत अलहाज मौलाना सैयद ताहिर साहब खुदा शहनशीन पे तशरीफ़ फरमा, क़ायदीन इकराम, महफिल में मौजूद बुजुर्ग हज़रात, नौजवान साथियों, जैसा कि आप तमाम हज़रात जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ये मर्ज़ी रही कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानियत की सलाह व फलाह के लिए बेशुमार नबी और रसूल भेजे, और जब नबूवत का सिलसिला हुज़ूर अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा, उसके बाद की तारीख यही बताती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी के उस पैगाम को इंसानियत तक पहुंचाने के लिए कुछ खुशनसीब बंदों को मुंतखब किया, जिसको मामूर मिन अल्लाह कहा जाता है, और क़ायदे मिल्लत निसारुल उम्मत मोहम्मद बहादुर खान बहादुर यार जंगल रहमान की तारीख यही बताती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जब अर्ज़ दक्कन पर मेहरबान हुआ, दक्कन की सरजमीन पर अल्लाह रब्बुल आलमीन मेहरबान हुआ, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने किसी नेक बंदे को मुंतखब किया, जो दीन की दावत देने का काम का आगाज़ किया। और एक अजीब व गरीब तारीख क़ायदे मिल्लत की ये है कि एक कम उम्र नौजवान, जिसकी सारी ज़िंदगी सिर्फ 38 साल की ज़िंदगी का सफ़र है, 1903 मार्च के महीने में नसीबी आरजन के घर में एक लड़का तौलूद हुआ, और जैसे ही आप पैदा हुए चंद दिनों में वालिदा मोहतरमा का इंतकाल हो गया, और जब आप 6 साल के थे वालिद का इंतकाल हो गया, यतीम दुर्र यतीम हो गए। अब आप ज़िंदगी का सफ़र देखिए कि एक यतीम बच्चा, जिसको सजाने संवारने के लिए, संभाल लेने के लिए माँ के आंचल की ज़रूरत पड़ती, उस आंचल से महरूम एक बच्चा, जिसको तरतीब देने के लिए, जिसको ज़िंदगी के सलीक़े सिखाने के लिए, दुनिया दीन सिखाने के लिए अपने वालिद की ज़रूरत पड़ती है, वो पूरे यतीम हो गया। अब किसी की कफ़ालत बाकी है तो एक ज़ईफ़ नानी की कफ़ालत में वो नौजवान परवान चढ़ रहा है, जिसका नाम बहादुर खान। और आप देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसको मुंतखब करता है तो किसी के अब रास्ता दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, अल्लाह उसका मुहाफ़िज़ बन जाता है। और ये चिराग दक्कन की सरजमीन को ही नहीं, बल्कि हिंदुस्तान की सरजमीन को ही नहीं, बल्कि सारी कायनात को रोशन करने के लिए बैतुल उम्मत से निकला। और ये बैतुल उम्मत से निकलने वाला मिल्लत इस्लामिया का चिराग मोहम्मद बहादुर खान बहादुर यार जंग बनते हुए मैदान में जब आए तो 15 साल की उम्र में दीन और दावत का काम शुरू किया। खित्ते ज़मीन के कोने कोने में अल्लाह की मैदानियत की तरफ जब इंसानियत को बुलाना शुरू किया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़बान में वो तक़वा दिया, वो असर दिया कि सारी कौम लिसानुल उम्मत के नाम से बुलाने लगी। लिसानुल उम्मत यानी ये उम्मत की ज़बान बन गए, और जब उम्मत की ज़बान बन गए तो सारी दुनिया ने लिखने लगी कि एक मुसलमान के तक़वा परहेज़गारी की ज़बान के थ्रू दावत इस्लामी का काम का आगाज़ किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके ज़रिए बिखरे हुए ज़र्रों को इज्तिमाइयत का शऊर बख्शा, सारी मिल्लत के मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र के लोगों को एक तज़वी की तरह इज्तिमाइयत का शऊर बख्शने वाली शख्सियत का नाम बहादुर यार जंग रहमान के सिवा कोई और नहीं। और आप खुद देखिए कि एक कम उम्र नौजवान मिल्लत इस्लामिया के लिए जब वक्त हो जाता है तो आज सालों साल गुजरने के बाद उनकी काविशें
ان کی کوششیں اور ان کے نظریے اور فلسفی کی طاقت کا اندازہ آپ قائم کیجئے کہ آج مجلس اتحاد المسلمین ایک مسلمانوں کی اجتماعی شکل کا نام آج باقی. اگر ایک ایسے حال و ماحول میں جب سارے دنیا میں اضطراب تھا، غروب ہونے تک میری حکومت ہے، ویسے حالات میں آپ دیکھتے ہیں کہ ساری دنیا میں انسانیت کی زلف برہم کو مزید برہم کیا جا رہا تھا. انسان بڑے ننگے انسانیت پہ اتر آیا، اشرفیت ٹھکری بن چکی تھی اور انسانی وسط زندگی اور خیالات کو تنگ کر دیا گیا تھا. ویسے حالات میں سارے روئے زمین پر اپنی شناخت کی آواز لیے مظلوم اپنی شناخت کے لیے جدوجہد کر رہا تھا تو کہیں آزادی کے نعرے لگائے جا رہے تھے. ویسے ہی کچھ حالات ہندوستان کے تھے کہ ہندوستان میں انگریزی سامراجیت کے خلاف ساری ہندوستان کی عوام یہ اعلان کر رہی تھی کہ سوراج اور آزادی ہماری زندگی کا مقصد ہے. تو ایک طرف ہندوستان میں ہندو فاسسٹ نظریہ جو آج سر چڑھ کے اس ملک میں فاسسم کی شکل اختیار کرتے ہوئے اس ملک کے شرازے کو بکھیرنے کے در پہ ہے. ویسے حالات میں آپ دیکھتے ہیں کہ تاریخ کا اگر آپ مطالعہ کریں اور کمپیریٹیو اسٹڈیز یہ بتاتی ہے کہ جب ویر ساورکر نے اس ملک میں 1911 میں ہندو راشٹر کا نعرہ دیا اور 1923 میں ڈاکٹر کے بی ہیجوار نے اس ملک میں راشٹر سیوک سنگھ کا نعرہ دے کر ناگپور میں ہندو سماج اور ہندو راشٹر کا سنگ بنیاد رکھا. تو آپ کو دیکھنا ہوگا کہ ایسے ہی گزرتے ماحول میں اللہ رب العالمین نے ایک ایسے نیک بندے کو منتخب کیا. جب ہندوستان میں کئی مسلمانوں کی کوئی اجتماعیت کی شکل باقی نہیں تھی، کوئی اتحاد کا نظریہ باقی نہیں تھا، عقائد کی بنیاد پر مسلمان بٹے ہوئے تھے، کہیں دیوبند کے نام پہ بٹے ہوئے تھے، کہیں فاتحہ کے نام پہ بٹے ہوئے تھے. ایسے حال و ماحول میں دکن کی سرزمین کا عجیب و غریب حالات تھے جہاں نوابزادوں کی نوابزادگی بول رہی تھی، آمیریت کا فلسفے لکھے جا رہے تھے اور اقتدار پرست لوگوں کی خوشامد کر کے اقتدار والوں کی تاریخ لکھی جا رہی تھی. ویسے حالات میں ایک رئیس زمانے کے گھر سے ایک شخص اٹھتا ہے جس کا نام قائد ملت بہادر یار تھا، جس نے ملت کے بکھرے ہوئے شرازے کو ایک پلیٹ فارم پر لاتے ہوئے یہ پیغام دیا کہ اللہ ایک ہے، ایک رسول ہے، ایک قرآن ہے، ایک قبلہ ہے اور وقت کا تقاضا ہے کہ مسلمان ایک پلیٹ فارم پہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد سے ایک پلیٹ فارم ہے. یہ کارنامہ قائد ملت، جس کی عمر قریب 25 سال کی عمر میں اس نے ملت اسلامیہ کے اتحاد کا پیغام دیا. اور آپ دیکھتے ہیں کہ قائد ملت کی وہ دور اندیش نگاہیں یہ دیکھ رہی تھی کہ اس ملک میں آزادی کی جو تحریک چل رہی تھی، اس تحریک کے پیش نظر کل یہ ملک آزاد ہوگا، نئی صف بندی ہوگی اور اس ملک کا شرازہ نیا ڈھانچہ تیار کیا جائے گا. ویسے حالات میں جو یہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارا اقتدار باقی رہے گا، کوئی یہ سمجھ رہا تھا کہ میری حکومت باقی رہے گی، لیکن بدلتے ہوئے حالات نے دنیا کو یہ بتا دیا سلاطین وقت کی حکومتیں ختم ہو گئی، سلاطین وقت کا اقتدار ختم ہو گیا. لیکن جس نے اتحاد اور ملت کے اس طاقت کو پیدا کیا تھا، اس اتحاد کی طاقت تھی کہ آج سرزمین دکن پہ آپ کی شناخت باقی ہے، ہندوستان میں مسلمان کے حیثیت سے آپ کی شناخت باقی ہے. وقت امتحان لے رہا تھا. ایک طرف ملک میں فاسسٹ نظریے رکھنے والے ویر ساورکر کی شکل میں ہو یا ڈاکٹر کے بی ہیجوار کی شکل میں ہو، اس ملک میں اکثریت کی بنیاد پہ نظریے کو قائم کرنا کسی ملک میں اور معاشرے میں بڑا آسان ہوتا ہے. اکثریت کی اپنی طاقت کو متحد کرنا اور متحرک کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن کسی ملک میں اور کسی معاشرے میں جب اقلیت اور اقلیت پہ آنے والے حالات کو دیکھتے ہوئے اقلیت کو آنے والے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے صف بند ہونا اور صفحہ بندی کرنا، یہ تاریخ ساز لوگوں کا کام ہے، جس میں قائد ملت مرحوم نواب بہادر یار کا ہندوستان کی تاریخ میں مسلمان مرہون منت ہے، جس نے مسلمانوں کو اتحاد کا پیغام دیا، ایک پلیٹ فارم پہ لا کر مسلمانوں کو ان کی شناخت کا احساس کر کے یہ پیغام دے دیا کہ اگر زندگی ہے تو مسلمانوں کی کلمے کی بنیاد پہ اتحاد کے ذریعے ہی زندگی ہے اور انتشار موت ہے. یہ پیغام کس نے دیا؟ خطے زمین پہ ہم رہتے ہیں جہاں آصفیہ خاندان کی حکومت تھی. ایسے حالات کہ ایک طرف حکمرانوں کی ظلم و ستم اور
دوسری طرف بدلتے ہوئے حالات، ویسے حالات میں مسلمانوں کی قیادت کا بیڑا اٹھانا اور مسلمانوں کی آواز بن کر مسلمانوں کو متحد کرنا، یہ کوئی معمولی کارنامہ نہیں تھا۔ تاریخ کا مطالعہ کرے تو آپ کے سامنے یہی آئے گا کہ قائد ملت اپنی ساری زندگی ملت اسلامیہ کے لیے وقف کیا، ایک سچے عاشق رسول کی حیثیت سے مسلمانوں کو بارہا یہ پیغام دیا کہ جب تک مسلمانوں کی زندگی شریعت کے محور پہ گردش کرتی رہے گی، مسلمان تخت و تاج کا مالک رہے گا۔ جس دن مسلمانوں کی زندگی طبیعت کے محور پہ گردش کرے گی تو مسلمان دنیا میں ذلیل و خوار ہوگا۔ یہ صبح قیامت تک یہ بات قائم رہے گی کہ جب مسلمان شریعت پہ آ جائے گا اور شریعت پہ قائم ہو جائے گا، خدا کی قسم دنیا کی کوئی طاقت اس کو رسوا نہیں کر سکتی، خدا کی قسم کوئی طاقت اس کو ذلیل نہیں کر سکتی، کوئی طاقت اس کو ظلم نہیں کر سکتی۔ آج ہم کو اپنا محاسبہ کرنا ہے کہ کیا بات تھی کہ ایک قائد ملت تھے جس نے دعوت کے کام پہ نکلے، دین کے کام پہ نکلے، جس کے ہاتھ پر 23,000 لوگ مشرف اسلام ہوئے۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین کی تاریخ لکھی گئی اور دیکھتے ہیں کہ ایسے ایسے حالات میں قائد ملت نے اپنی قوم و ملت کے لیے قربانی دی کہ ایک طرف آصفیہ خاندان کے حکمران میر عثمان علی خان نظام تھے اور زبان پر پابندی عائد کر دی گئی، زبان پر پابندی عائد کر دی گئی، ہجرت کرنے پہ مجبور کر دیا گیا، وطن کو چھوڑنا پڑا اور لوگوں نے آ کے کہا کہ آپ کے ساتھ یہ بہت ظلم ہو رہا ہے تو قربان جائیے ایسے قائد پہ کہ انہوں نے اعلان کیا کہ برق کی زد میں آ گئے تھے اہل چمن، میں نے اپنے نشے من کو صرف فہرست کر دیا۔ یہ قائد ملت کا جذبہ تھا۔ آج بتاؤ کوئی ایک ایسا مسلم رہنما جو اپنی قربانی دے کے ملت کے مفادات کے تحفظ کرنے کے لیے تیار ہے؟ یقیناً نہیں، بلکہ ایک ایسے دور میں کہ قائد ملت کا ایک واقعہ آپ کے سناتا ہوا گزر جاؤں کہ قائد ملت کے 2 بھتیجوں کو شہید کر دیا گیا۔ حالات ایسے ہیں کہ محبوب قائد کے خاندان کے افراد خاندان کو اغیار کی جانب سے جب شہید کر دیا گیا، سنتے ہیں بزرگوں سے اور کتابوں میں لکھا ہے، بالخصوص نذیر احمد صاحب جس نے قائد ملت کی سوانح عمری لکھی، اور میں نے انہیں سے سنا وہ حالات کہ ایسے حالات تھے کہ اگر قائد ملت جس طرح آج آپ دیکھتے ہیں کہ اپنے مفادات کے لیے قوم کا کیسے استعمال کیا جاتا، اپنی سیاست کے لیے گندی گفتگو کر کے مسلمانوں کو ورغلا کر میدان میں اتار کر راہ فرار کرنے والے اگر ایسے قائد ہوتے تو مسلمانوں کی نسل کشی ہوتی، خانہ جنگی ہوتی، حالات خراب ہوتے۔ لیکن فراست کو سلام کیجئے قائد ملت کی کہ قائد ملت نے اعلان کیا کہ صبر و تحمل کے ساتھ رہے، اور جب جنازہ نکل رہا تھا تو پلٹ کر اس قائد نے کہا کہ میں صرف خطوں کی آہٹ سن رہا ہوں، کسی کے منہ سے ایک آواز نہ نکلے، اس لیے یہاں پہ حکومت مسلمانوں کی تھی، اگر خانہ جنگی ہوگی تو حالات خراب ہوں گے، اقتدار مسلمانوں کا چلے جائے گا۔ لیکن آج اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے، ووٹ حاصل کرنے کے لیے ہم ایسے بھی کام کرتے ہیں، یہ نہیں سمجھتے کہ مسلمان کس حالات میں ہے، لیکن مسلمانوں کو میدان میں اتار کر راہ فرار کر لیتے ہیں۔ مستقبل میں وہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ ایک الیکشن جیتنے کے لیے ان کے طریقہ کار آپ کی دیکھیں، ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ آج مسلمانوں کی مرضی کچھ ہے، مسلمان چاہتا کچھ ہے، لیکن یہاں کی حکومت کے ساتھ ساز باز، یہاں کے اعلیٰ پولیس عہدیداروں کے ساتھ ساز باز کرنا، غنڈہ عناصر کے ساتھ ساز باز کرنا، سودے بازی کرنا، سود خاروں اور غنڈہ عناصر کے ذریعے پولنگ بوتھوں پہ قبضہ کرنا، پولیس ڈپارٹمنٹ کے ذریعے تحریک کے امیدواروں کو گرفتار کرنا، نظر بند کرنا، پولنگ بوتھ پہ قبضہ کرنا، فرضی ووٹ ڈالنا، بوکسنگ کرنا، اور پھر اس کے بعد کرنا کہ مسلمانوں نے ہم کو نمائندہ بنا لیا، ہم کو لیڈر بنا لیا۔ کیا یہ سب کچھ نہیں ہو رہا ہے آپ کے معاشرے میں؟ آج بتاؤ کہ ایسے حالات میں اب کانگریس کو بھی یاد آ رہا پرانا شہر، وہاں 35 سال اقلیتی سل رہا، اویسی خاندان کام کرتا رہا کانگریس کے لیے، بابری مسجد کی شہادت ہوئی تو کانگریس
कांग्रेस के सबसे बड़े एहलकार कौन थे वो आप जानते हैं। फिर उसके बाद कांग्रेस की हुकूमत बनी तो 10 साल यूपीए गवर्नमेंट में सोनिया गांधी के आंचल में बैठे हुए रहे। हिंदुस्तान में सच्चार कमीशन रिपोर्ट याद नहीं आई, मुंबई के फसादात याद नहीं आए, श्री कृष्णा कमीशन रिपोर्ट याद नहीं आई, गुजरात के फसादात याद नहीं आए, आंध्र प्रदेश में कांग्रेस की हुकूमत में लाखों करोड़ रुपए की औकाफ की जजा लूट ली गई, याद नहीं आया, मस्जिद उमर फारूक नस्ता नाबूद करके सफे हस्ती से मिटा दिया गया, याद नहीं आया। आज जैसे ही बीजेपी की गवर्नमेंट आ गई या टीआरएस की गवर्नमेंट आ गई तो बीजेपी और टीआरएस का काम शुरू कर दिया। कल भी हमारी लड़ाई उसूलों पे थी, हमारी लड़ाई एक मकसद के लिए थी। हम कल भी हजरत हुसैन शाह वली रहमतुल्लाह अलैह की 1.5 लाख करोड़ रुपए की औकाफ की जायदाद के लिए तहरीक लड़ती रही, कल भी लड़ेगी। जस्टिस पीवीएस राजू का हाई कोर्ट का जजमेंट है कि 1.5 लाख करोड़ रुपए के मुसलमानों के असासे, और फिर आज मुसलमान के हाथ में कचकोल माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन, आज शादी स्कीम में मुसलमान 50,000 रुपए के लिए तरसता। अगर नया तरतीब करदा स्टेट तेलंगाना के सरबराह मातरम चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव जो इंसाफ की लड़ाई लड़े थे आंध्रा के खिलाफ कि तेलंगाना में इंसाफ नहीं है, अगर तेलंगाना में जब तक मुसलमानों के औकाफ की जजातें मुसलमानों को वापस नहीं दी जाती तो तेलंगाना बनाने का बुनियादी मकसद हासिल नहीं हो सकता। जब तक मस्जिद उमर फारूक जिन आंध्रा के लोगों ने लूट मार की तो उसका करेक्शन हो रहा, सारे रिकॉर्ड चेंज किए जा रहे, सारी तहकीक की जा रही, के सारे स्कैंडल्स को सामने ला। इस जलसे के जरिए मैं ये ऐलान करूंगा, ये डिमांड करूंगा, मुतालबा करूंगा मौजूदा चीफ मिनिस्टर साहब से कि सबसे पहले ये तो अल्लाह की मर्जी है कि हम इलेक्शन हारे असेंबली में नहीं, अरे असेंबली में होते तो सबसे पहले औकाफ वफ के 5 लाख करोड़ रुपए की जायदाद उसका व्हाइट पेपर असेंबली में पेश करो, व्हाइट पेपर असेंबली में पेश करो। आज इत्तेहाद के देवेदार कोई बोलने के लिए तैयार नहीं, इसलिए कि अगर तहकीक होगी तो आधे इनके साथ में जो जेल में रहेंगे जो औकाफ के लुटेरे। आज इंसाफ नहीं किया, हम हर उस कानून के साथ है जो कानून के मुताबिक इंसाफ करेगा, लेकिन कानून के नाम पर नाइंसाफी होगी, स्टेट टेररिज्म चलेगा तो ये समझो कि हो सकता है असदुद्दीन अकबरुद्दीन अपने मफादात के लिए कल तक कांग्रेस के हुक्मरानों की चौखट पे सर झुकाते थे, आज केटीआर केसीआर के पास झुक रहे। अरे हम ना कल किसी के सामने झुके थे ना आज झुकेंगे, कल भी हमारी लड़ाई ऐवान इख्तिदार से थी, आज भी है, मजलूम मुसलमानों के लिए हमारी लड़ाई आखिरी सांस तक है। आप एक तहरीक के मुबल्लिग की हैसियत से तमाम लोगों से मेरी इल्तिजा है, अपील है कि हम जहाँ कहीं भी हो, जिस हालात में भी हो, हम चाहे माशी एतबार से कमज़ोर होंगे, हालात से जिस्मानी एतबार से हम कमज़ोर होंगे, लेकिन नज़रियाती एतबार से कभी मुसलमान कमज़ोर नहीं होता। जो मुसलमान नजरियाती एतबार से कमजोर हो जाता है वो मुसलमान बाकी नहीं रहता। इसलिए कि जिसने ऐलान कर दिया कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जिसका नजरिया है वो सुबह क़यामत तक कमजोर नहीं हो सकता, वो आखिरी सांस तक ताकतवर रहता। और उस इज्तिमाइयत में जब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दुनिया की कोई इज्तिमाइयत उसका मुकाबला नहीं कर सकती। आज मजलिस बचाओ तहरीक की ये प्लेटफॉर्म पैगाम देता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जिसकी जिंदगी का नजरिया है वो दुनिया के हर नजरिए पे गालिब होगा। मेरी अपील है इस तहरीक से जो वाबस्ता हो जाए, तहरीक का प्रोग्राम और तहरीक के प्रोग्राम में आप शामिल हो, इंशाअल्लाह गली गली घर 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 तहरीक के जिम्मेदारान जाएंगे और लोगों से बात करेंगे, नई सरबती होगी। बल्कि हैदराबाद पुराना शहर नहीं बल्कि तेलंगाना के हर डिस्ट्रिक्ट में तहरीक काम करेगी। आने वाले हालात में अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह इस तहरीक से काम लेगा, मजलूम मुसलमानों के हुकूक के लिए तहरीक
کمر بستہ رہے گی، کل بھی تھی آج بھی ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تحریک کے لیے خیر کا معاملہ فرمائے، خیر کا راستہ دکھائے۔ آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔